لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الله الله الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. حجاج کرام، زائرین عظام اور مومنین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام ہے آسان ترین حج. حج میں پیش آنے والے تمام مسائل، تمام مشکلات، تمام اعمال، تمام مناسک کا آسان انجام دینے کا راستہ، پوری کوششیں کی جا رہی ہے کہ ہر وہ خوش نصیب انسان جسے سعادت حج نصیب ہو، جب وہ جائے تو اس پروگرام کو اگر دیکھ کر جاتا ہے یا اس کا یہ پروگرام اپنے ساتھ لے کر جاتا ہے تو انشاءاللہ اسے کسی طرح کی پریشانی پیش نہ آئے اور وہ اپنے اعمال اچھی طریقے سے انجام دے سکے. بات یہاں تک پہنچی تھی کہ ہم انجام دے رہے ہیں حج تمتع. ہم نے عمرہ تمتع کر لیا تھا، ہم نے حج کی نیت اور احرام مکہ مکرمہ سے باندھا، میدان عرفات گئے، میدان مزدلفہ گئے، میدان منا گئے، اور میدان منا میں 10 ذوالحجہ کے اعمال ہم نے انجام دیے، جس میں پہلا عمل بڑے شیطان کو 7 کنکریاں مارنا تھا، دوسرا عمل قربانی کرنا تھا کہ ہم نے اللہ کی بارگاہ میں خالصانہ اور مخلصانہ ایک جانور کی قربانی پیش کی جس کے اندر تمام شرائط موجود تھے. اس کے بعد ہم اللہ کی بارگاہ میں اپنے بالوں کا نذرانہ، اپنے بالوں کی قربانی، جسے حلق کہا جاتا ہے اگر پورا سر مونڈے. میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ جو حاجی بھی پہلی مرتبہ حج کرنے کے لیے گیا ہے، تقریباً اس کے لیے واجب جیسا ہے کہ وہ اپنے پورے سر کے بال منڈائے، استورے سے یا بلیڈ سے. اس کے بعد جو لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں ان کے لیے بھی افضل ہے کہ سر منڈائیں، لیکن انہیں اس بات کی اجازت بھی ہے کہ اگر وہ سر نہیں منڈاتے تو تقصیر کرے، یعنی اپنے سر کے خود سے تھوڑے سے بال کاٹے، یعنی جیسے یہ قینچی لے لیا اور قینچی سے سامنے کی طرف کے یا تھوڑی سے داہنی طرف کے یا تھوڑی سے بائیں طرف کے بال کاٹ دے اگر حلق نہیں کر رہا ہے تو. ورنہ زیادہ فضیلت اسی بات میں ہے کہ انسان حلق کرے. میں پہلے بھی دہرا چکا ہوں، اب پھر دہرا رہا ہوں کہ عورتوں کے لیے خصوصی طور پر تقصیر ہی ہے، انہیں اپنے سر کے بال منڈانا نہیں ہے، انہیں اپنے سر پر استورا نہیں چلانا ہے. جیسے ہی ہم نے میدان منا میں 10 ذوالحجہ کو عام طور سے آج کل موجودہ زمانے میں قربانی کے بعد تقصیر کا نمبر تقریباً 12 بجے سے، دوپہر سے پہلے تو نہیں آتا ہے، 3 بھی بج سکتے ہیں، 4 بھی بج سکتے ہیں، 5 بھی بج سکتے ہیں، یہ تو ممکن ہے، لیکن عام طور سے 12 تک تو بج ہی جاتا ہے. لہذا بہت پرسکون رہیں، بہت اطمینان سے رہیں. آپ کنکری مار لیں، پھر جس کو آپ نے اپنا ذمہ دار اور نائب بنایا ہے قربانی کے لیے، اس کو موقع دیں کہ وہ اطمینان سے آپ کی نیابت میں باقاعدہ قربانی کر سکے، یا خود آپ قربان گاہ جائیں اور جا کر وہاں اپنی طرف سے خود قربانی اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں. اب ہم نے قربانی بھی کر لی اور ہم نے تقصیر بھی کر لی. دیکھیے آپ، میرا بال
آپ کو کٹا ہوا نظر آ رہا ہے، تو تقصیر ہماری ہو گئی۔ جیسے ہی ہماری تقصیر ہو گئی، اب ہمارے اوپر سے احرام کی تقریباً تمام ذمہ داریاں ختم ہو گئیں، جسے ہم اپنی اصطلاح میں کہتے ہیں کہ ہمارا احرام اتر گیا، یعنی اب ہم سلے کپڑے بھی پہن سکتے ہیں، اب ہم دیگر کام بھی کر سکتے ہیں۔ دو فرائض اب بھی ہمارے ذمے رہ جاتے ہیں، یعنی دو پابندیاں ہم پر اب بھی رہ جاتی ہیں۔ کپڑا ہمارا پہن سکتے ہیں، ہم دیگر کام کر سکتے ہیں، ناخون کاٹ سکتے ہیں، بال بنا سکتے ہیں، بال کاٹ سکتے ہیں، جو کچھ بھی پابندیاں میں نے آپ کو بتائی تھیں وہ سب علاوہ دو تین باتوں کے۔ تو پہلے ہم اب احرام کا لباس اتار لیں، نارمل کپڑے میں آ جائیں، پھر اس کے بعد بقیہ باتیں میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جی، اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج 10 ذی الحجہ ہے، اور 10 ذی الحجہ کے 3 اعمال یعنی بڑے شیطان کو کنکری مارنے کے بعد قربانی کا نذرانہ اپنے پروردگار کی بارگاہ میں پیش کرنے کے بعد، جو میں خود تو قربان گاہ نہیں جا سکا، لیکن میں نے ایک محترم، ایک معتبر شخص کو اپنی طرف سے اپنا نمائندہ اور نائب قرار دے دیا تھا، انہوں نے میری طرف سے قربانی کا نذرانہ پروردگار کی بارگاہ میں پیش کیا۔ اس کے بعد میں نے تقصیر کی، جی میں نے اتنے بال تھوڑے سے کاٹ دیے، اور اس کے بعد ساری پابندیاں احرام کی مجھ پر سے اڑ گئیں۔ تو آپ نے دیکھا تقریباً 3 دنوں کے بعد میرے جسم پر آپ کو لباس نظر آ رہا ہے، میرے سر پر آپ کو ٹوپی دکھائی دے رہی ہے، اور وہ تمام پابندیاں جو احرام، مگر جو چیزیں عام حالات میں بھی ناجائز اور حرام تھیں وہ اب بھی ہیں، ہمیشہ رہیں گی، بلکہ اب ہماری ذمہ داری کچھ اور بڑھ گئی کہ ہم کو پروردگار نے اپنا مہمان قرار دیا، اپنے شہر اپنی بارگاہ میں بلایا، حج جیسی سعادت اور انعام سے نوازا ہے، تو اب ہمیں کسی بھی برائی کے قریب بالکل بھی نہیں جانا ہے۔ ہاں، شکار کرنا، ہاں خوشبو کا استعمال کرنا اور اپنی زوجہ سے قریب ہونا، ابھی اس کی اجازت مجھے بھی حاصل نہیں ہے۔ کپڑا پہن لیا، دیگر کام انجام دیے جا سکتے ہیں، تیل مالش کیا جا سکتا ہے، آئینہ دیکھا جا سکتا ہے، خون نکالا جا سکتا ہے، دانت اکھاڑا جا سکتا ہے، یہ سارے کام ہو سکتے ہیں، لیکن ابھی بھی شکار کرنا یا خوشبو استعمال کرنا یا زوجہ سے مقاربت، اس کی اجازت نہیں ہے۔ اب آج 10 ذی الحجہ کا دن میدان منا میں غروب ہو رہا ہے، سورج ڈوب رہا ہے، اور سورج کے ڈوبتے ہی ایک ذمہ داری، ایک واجب اور میرے قریب آ رہا ہے، اور وہ ہے شب 11، یعنی 10 ذی الحجہ کا دن گزار کے جو رات آئے گی اس میں اسی میدان منا میں رہنا۔ اس رات کے رکنے کو اصطلاح میں بیتوتہ کہتے ہیں۔ منا میں بیتوتہ کرنا یعنی رات گزارنا، رات میں رہنا، آدمی سوئے، آدمی جاگے، آدمی کوئی معقول بات کرے شرعی مسائل پر، تاریخ اسلام پر، شخصیات اسلامی پر، اخلاق پر، عقائد پر، حدیث کی باتیں، قرآن کی باتیں، نیک باتیں، حال احوال مومنین کے، جو دل چاہے پوچھے کرے، سوئے جاگے، مگر رات میں میدان منا میں اس 11ویں شب میں رہنا واجب ہے۔ اور اس کی نیت ہوگی، آج کی رات میں میدان منا میں رہتا ہوں حج تمتع کے لیے واجب قربتاً الی اللہ۔ ہاں، اس میں چھوٹی سی سہولت بھی ہے، چھوٹی سی آسانی بھی ہے کہ یہ جو رات گزارنا ہے اس میں یہ امکان بھی ہے کہ کوئی آدمی دن ڈوبنے سے لے کر آدھی رات تک چاہے تو رہ سکتا ہے، یا آدھی رات سے ادھر دن نکلنے تک چاہے تو رہ سکتا ہے، یہ رات میں رہنا شمار ہوگا۔ مگر سب سے اچھا یہ ہے کہ پوری رات، پہلی آدھی رات بھی اور دوسری آدھی رات بھی میدان منا میں رہے، رات میں عبادتیں کرے، رات میں نمازیں پڑھے، دعائیں پڑھے،
کوئی مخصوص عمل رات کا میدان منا میں نہیں ہے، بس رہنا ضروری ہے۔ میں میدان منا میں رکا ہوا ہوں، رک گیا، رات گزری، رات میں میں نے مستحبات عبادت مستحب انجام دی، صبح کا وقت قریب آیا، میں نے طہارت وضو کیا اور اس کے بعد نماز نافلہ فجر جو دو رکعت نماز صبح سے پہلے ہے، بہترین بات ہے کہ پڑھا جائے، اس کے بعد نماز فجر انجام دی جائے۔ اب 11 ذی الحجہ آ گئی، دن نکل آیا 11 ذی الحجہ کا، آج 11 ذی الحجہ ہے، آج میرے لیے ایک واجب، پورے دن میں ایک واجب ہے جس کے تین حصے ہیں۔ یہ واجب کیا ہے؟ دن نکلنے سے لے کر سورج ڈوبنے کے درمیان میں دن کے حصے، کسی بھی حصے میں میرے اوپر ایک واجب ہے۔ وہ واجب کیا ہے؟ وہ تینوں شیطانوں کو کنکری مارنا، رمی جمرات ثلاثہ۔ کیسے؟ پہلے چھوٹے شیطان کو، جب ہم ادھر سے جائیں گے جہاں پر خیمے ہیں حاجیوں کے رکنے کے اور ہم جمرات جائیں گے، تو سب سے پہلے جو جمرہ آتا ہے وہ چھوٹا ہی ہے، اس کے بعد درمیانی والا ہے، آخر میں بڑا آتا ہے۔ تو سب سے پہلے چھوٹے والے شیطان کو 7 کنکری ماریں گے، نیت کریں گے چھوٹے شیطان کو 11 ذی الحجہ کو 7 کنکریاں مارتا ہوں، حج تمتع کے لیے واجب قربتن اللہ، 1 2 3 4 5 6 7، 7 کنکریاں مارنا ہے اس یقین کے ساتھ کہ ہمارے سارے پتھر جا کر اس پتھر تک لگ گئے ہیں۔ شبہ ہوگا اسے یقین میں بدلیں گے اور ماریں گے جب تک 7 کنکریاں لگنے کا یقین نہ ہو جائے۔ آگے بڑھے، مجلس شیطان پر پہنچے، وہاں 7 کنکریاں ماریں گے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ ذکر خدا کے ساتھ، پھر اس سے آگے بڑھیں گے اور 7 کنکریاں بڑے شیطان کو ماریں گے۔ اس طریقے سے 11 ذی الحجہ کا عمل انجام پا گیا۔ 11 ذی الحجہ کو صرف ایک عمل ہے اور وہ ہے تینوں شیطانوں کو، پہلے چھوٹا، پھر مجھلا، پھر بڑا شیطان، ان تینوں شیطانوں کو کنکری مار لیا۔ اب 11 ذی الحجہ کا دن ڈوب رہا ہے، رات آنے والی ہے، پھر ہمارے لیے اس رات میں ایک واجب درپیش ہے۔ 12ویں رات آ گئی، 11 کا دن ڈوب گیا، 12ویں رات، اب کیا ہے؟ اب پھر وہی، اس 12ویں رات میں میدان منا میں رکنا۔ میدان منا کے حد کے اندر کئی مرتبہ ایسا دیکھا گیا ہے کہ بعض حجاج کرام کے خیمے حدود منا کے باہر ہوتے ہیں، جہاں لکھا ہوا ہے منا اینڈ سحر، اس سے بھی دور ہیں۔ ان لوگوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ میدان منا میں آئیں اور میدان منا میں کم سے کم رات کا آدھا حصہ گزاریں، چلتے رہیں، بیٹھے رہیں، کھڑے رہیں، کچھ بھی کریں، مگر میدان منا کے اندر رہیں۔ اگر میدان منا کے اندر رات نہ گزری، چاہے پہلا حصہ آدھا حصہ رات کا ہو، چاہے دوسرا آدھا حصہ رات کا ہو، اگر نہ گزری تو ایک کفارہ، ایک دنبا اللہ کی راہ میں بطور کفارہ دینا لازم ہے، ضروری ہے۔ تو رات میں رکنا، 11ویں رات میں 12ویں رات۔ اب 12 تاریخ کا دن آ گیا، 12 ذی الحجہ آ گئی۔ اس میں 2 ذمہ داریاں ہیں، پہلی ذمہ داری کے 3 حصے ہیں، یعنی وہی تینوں شیطانوں کو 7 7 کنکریاں مارنا، پہلے چھوٹے شیطان کو 7، پھر مجھلے شیطان کو 7 کنکری، پھر بڑے شیطان کو 7 کنکری، اس طرح سے 21 کنکریاں ہم نے ماری۔ کیا 12 تاریخ کو اگر ہم نے دن نکلنے کے بعد صبح 8 بجے کنکری مار لی، تو اب اس انسان حاجی کا میدان منا میں زوال آفتاب کے وقت رہنا لازم ہے، ضروری ہے، واجب ہے۔ زوال آفتاب کے وقت انسان کا رہنا ضروری ہے۔ ادھر زوال آفتاب ہو گیا، اب حاجی کو اجازت ہے، وہ چاہے تو میدان منا سے چلا جائے، اور اگر اس حاجی نے 10 ذی الحجہ کو یا 11 ذی الحجہ کو یا
یا 12 ذی الحجہ کی صبح میں اس نے اعمال مکہ، اعمال مسجد الحرام جس کا ذکر میں نے کیا تھا، طواف حج، نماز طواف، سعی، طواف النساء، نماز طواف النساء، یہ 10 یا 11 یا 12 کو کر چکا ہے تو یہ حج مکمل ہو گیا۔ اب اس کے ذمے حج کے نام پر کوئی چیز باقی نہیں رہ گئی۔ ادھر 12 ذی الحجہ کا زوال کا وقت آیا، یہ میدان منا سے نکلے، چاہے تو جائے اپنے گھر، چاہے تو جائے مکہ مکرمہ، چاہے تو جائے منا مدینہ منورہ، یا جہاں دل چاہے چلا جائے، رہنا ہو رہے، جانا ہو جائے، اس کا حج مکمل ہو گیا، یہ مکمل حاجی ہو گیا۔ اب اسے مرتے دم تک اپنے حج کی صرف حفاظت کرنا ہے۔ اور اگر کسی نے 10 یا 11 تاریخ کو اعمال مکہ انجام نہیں دیے، اس آدمی کو چاہیے کہ یہ زوال آفتاب کے بعد منا سے چلا جائے، حدود منا سے نکل جائے، آ جائے مکہ مکرمہ میں، اپنے ہوٹل میں، اپنی رہائش میں رہے۔ اگر کوئی انسان میدان منا سے 12 ذی الحجہ کا سورج ڈوبتے ڈوبتے نہیں نکلا، تو پھر واجب ہے کہ وہ شب 13 میں میدان منا میں رات میں رہے، اور 13 تاریخ کو تینوں شیطانوں کو پھر سے کنکر مارے، اور اس کے بعد میدان منا سے باہر نکلے۔ یہ آدمی مثال کے طور پر 2 بجے 3 بجے 4 بجے 5 بجے شام کو میدان منا سے نکلا اور مکہ مکرمہ اپنے ہوٹل آ گیا، اگر اس آدمی نے پہلے 10 ذی الحجہ کو یا 11 ذی الحجہ کو یا 12 ذی الحجہ کو اعمال مکہ نہیں کیے تھے، تو ابھی اس کا حج مکمل نہیں ہوا ہے۔ اب یہ یا 12 تاریخ کو دن گزرنے کے بعد، یا شام کو، یا رات میں، شب 13 میں، شب 14 میں، شب 15 میں، 15 کو 13 کو 14 کو، جس دن اسے موقع ملے، اس دن اس کے اوپر 5 اعمال ابھی باقی ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے وہ 5 اعمال منا سے آ کے انجام نہیں دیے ہیں، یہ وہیں پر رکا رہ گیا تھا۔ تو اب جب یہ مکے آ گیا تو اس کی ذمہ داریاں ابھی باقی ہیں۔ اس کی کیا ذمہ داریاں ہیں؟ 5 ذمہ داریاں ہیں کہ یہ جائے مسجد الحرام، وہاں سب سے پہلے طواف حج، طواف حج کرتا ہوں حج تمتع کے لیے واجب قربتاً اللہ۔ طواف کی ساری تفصیلات میں آپ کی خدمت میں پہلے بتا چکا ہوں، 7 چکر حجر اسود سے حجر اسود، ان تمام باتوں کی رعایت کرتے ہوئے پہلا کام۔ دوسرا کام، 2 رکعت نماز، نماز طواف کی نیت سے مقام ابراہیم کے پیچھے جہاں کہیں بھی پرسکون جگہ ملے وہاں 2 رکعت نماز، نماز فجر کی طرح سے ادا کر لے۔ تیسرا کام، صفا اور مروہ، ان کے درمیان سعی کرے، صفا سے مروہ جائے 1، مروہ سے صفا آئے 2، اس طریقے سے 7 چکر سعی کے لگائے۔ پھر اس کے بعد طواف النساء، بالکل ویسے ہی جیسے پہلے 2 مرتبہ طواف کر چکا ہے، 1 مرتبہ عمرے کا اور 1 مرتبہ حج کا، طواف النساء کرتا ہوں واجب قربتاً اللہ۔ اس کے بعد 2 رکعت نماز طواف پڑھے۔ جب یہ کر لیا، جیسے ہی اس نے طواف حج کیا، نماز طواف پڑھی، سعی کر لی، اس آدمی، اس حاجی کے اوپر سے ساری پابندیاں اٹھ گئیں، خوشبو بھی لگا سکتا ہے، شکار بھی کر سکتا ہے، سارے کام جائز انجام دے سکتا ہے، سوائے عورت کے، سوائے زوجہ کے، یا زوجہ کے لیے سوائے شوہر کے۔ لیکن جب اس نے طواف النساء بھی کر لیا، اس کی 2 رکعت نماز بھی پڑھ لی، تو اب شوہر کے لیے زوجہ سے تعلقات، زوجہ کے لیے شوہر سے تعلقات جائز ہو جاتے ہیں۔ اس طریقے سے انسان کا حج مکمل ہو گیا، اس انسان نے اپنا حج کامل کر لیا۔ لیکن یہ لیکن بہت اہم ہے، مرسل اعظم ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حج انجام دیا تھا، تو ان سارے مراحل کے بعد لوگ اللہ کے نبی کے ساتھ چلے،
آپ مدینہ کی طرف جا رہے ہیں، حج مکمل ہو گیا، سارا قافلہ آپ کے ساتھ چلا، لیکن ایک جگہ ایسی آئی کہ جہاں سے ایک شہر کی طرف جانے والوں کا راستہ اس شہر کی طرف جا رہا ہے، دوسرے علاقے میں جانے والوں کا راستہ وہاں سے کٹ رہا ہے، تیسرے علاقے کا راستہ وہاں سے گزر رہا ہے، اس مقام پر پہنچنے کے بعد اللہ کے نبی پر وحی نازل ہوئی، یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، میرے نبی جو پیغام آپ کو پہنچایا گیا ہے اس سے پہلے کہ یہ حاجی چلے جائیں وہ پیغام آپ پہنچا دیجئے۔ چنانچہ حضور نے قافلہ روکا، جو آگے چلے گئے تھے انہیں واپس بلایا، جو پیچھے رہ گئے تھے ان کا انتظار کیا، کجاووں کا منبر بنایا، اور سب کچھ کرنے کے بعد ایک بلیغ خطبہ ارشاد فرمایا اور پھر اعلان ولایت فرمایا، من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، جس جس کا میں حاکم اور مولا ہوں اس کا حاکم اور مولا یہ علی ہے۔ یہ اعلان کرنے کے بعد کہا حاجیو اب جاؤ، تم اپنے گھر جاؤ، تم اپنے شہر جاؤ، تم اپنے علاقے جاؤ، جو لوگ یہاں نہیں ہیں جا کے ان کو بھی یہ پیغام میری طرف سے بتا دینا کہ میں نے اپنے بعد مولا ہونے کا اعلان علی کے لیے کر دیا۔ یعنی حج کا تعلق ولایت سے انتہائی مضبوط اور گہرا ہے۔ اب میری پہلی بات کو اس بات سے ملائیں کہ حج ختم کیسے ہوگا، حج مکمل کیسے ہوگا۔ پانچویں امام نے ارشاد فرمایا تھا کہ دین کی پانچ بنیادیں ہیں، پانچ اساسے ہیں، پانچ پلرز ہیں، نماز ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، روزہ ہے، اور ہم محمد و آل محمد کی ولایت ہے۔ اگر ولایت نہیں تو نماز لا حاصل، اگر ولایت نہیں تو زکوٰۃ بے فائدہ، اگر ولایت نہیں تو حج دوڑ دھوپ بے مصرف، اگر ولایت نہیں تو روزے کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ بھوک پیاس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ یعنی اسی لیے بعض روایات میں ارشاد ہوا تمام الحج زیارت اہل البیت، حج مکمل کیسے ہوتا ہے، حج کمپلیٹ کیسے ہوگا؟ کیا عرفات جانے سے کمپلیٹ ہوگا، مزدلفہ جانے سے کمپلیٹ ہوگا، منا جانے سے کمپلیٹ ہوگا، کنکریاں مارنے سے، قربانی کرنے سے، بال سر کے اتار دینے سے، راتوں میں رہ جانے سے، دنوں میں چل دینے سے، اس سے حج کمپلیٹ ہوگا؟ نہیں، یہ تو حج کا جسم ہے۔ حج کی روح کیا ہے؟ ولایتنا اہل البیت، یا بعض مقامات پر زیارتنا اہل البیت، ہم اہل بیت کی زیارت کرنا ہے۔ حتیٰ کہ بعض حدیثوں میں حضور کی طرف اس بات کی نسبت دی گئی ہے کہ اللہ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حاجیوں سے کہا، من حج ولم یزرنی فقد جفانی یا فقد ظلمنی، جس کسی نے حج کیا اور مجھ سے ملاقات کے لیے نہیں آیا، گویا اس نے مجھ پر ظلم کیا ہے، مجھ پر جفا کی ہے۔ اور حاجی کے لیے یہ بات قطعاً کسی کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ عام انسان پر ظلم کرے، چہ جائے کہ اللہ کے نبی پر، چہ جائے کہ ائمہ طاہرین پر۔ اس لیے لازم ہے کہ حج کرنے والا یا حج سے پہلے یا حج کے بعد مدینہ منورہ ضرور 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 بھی ضرور جائے، کہ اس کے بغیر اس کا حج مکمل نہیں ہے۔ حج کا جسم تو مل جائے گا، لیکن بعض اوقات جسم میں اگر روح نہ ہو تو اسے مردہ جسم کہتے ہیں، اسے مردار کہتے ہیں۔ لہذا یہاں حج مکمل کرنے کے بعد، یا اگر مناسب سمجھے تو پہلے ہی چلا جائے اور مدینہ منورہ جائے، جانے کے بعد وہاں زیارت کرے۔ مدینہ منورہ وہ شہر، وہ علاقہ، وہ مقام کہ جو مکہ مکرمہ کے بعد کائنات کا سب سے عظیم مقام ہے۔ قرآن مجید کی بعض روایات کے مطابق 28 سورے مدنی سورے ہیں، 86 سورے
مکی سورے ہیں جو مکہ مکرمہ میں یا مکی زندگی میں اللہ کے نبی پر نازل ہوئے، اور مدنی یعنی ہجرت کے بعد اللہ کے نبی حضور اکرم پر، یہ 28 سوراز یہ حضور پر مدنی زندگی میں نازل ہوئے ہیں. مقدس جگہ ہے، محترم جگہ ہے. حدیث میں ہے کہ مکہ حرم اللہ ہے. حرم کے ایک معنی گھر کے ہیں، اللہ کا گھر ہے، اللہ کا مقام ہے، اللہ کا شہر ہے. قرآن مجید میں کتنی مرتبہ مکے کا ذکر آیا ہے مختلف لفظوں سے، حتیٰ کہ بلد کہا گیا، میں شہر ہے، میرا شہر ہے. مکہ حرم اللہ، مدینہ حرم الرسول ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ اگرچہ اس شہر کا پہلے نام مدینہ نہیں تھا، لیکن حضور کے وہاں منتقل ہونے اور ہجرت کر کے تشریف لے جانے کے بعد پھر لوگ اسے مدینہ النبی کہنے لگے. کون سا شہر، کہاں جا رہے ہو؟ کہہ رہے وہی اسی شہر میں جا رہے ہیں جہاں اللہ کے نبی ہیں، جہاں مدینہ الرسول ہے، جو رسول کا شہر ہے، وہاں جانے جا رہے ہیں. وہاں کہتے کہتے پہلے وہ مدینہ النبی، مدینہ الرسول، مدینہ النبی، مدینہ الرسول تھا، اور پھر اس کے بعد اتنی مرتبہ استعمال ہوا، اتنے مرتبہ استعمال ہوا کہ اس کے بعد کا لفظ نبی اور رسول ہٹ گیا. اب اس کا نام مدینہ یعنی شہر، شہر پیغمبر. بغیر اس کے انسان کی کا حج، بغیر اس سے وابستگی کے انسان کی عبادات، بغیر اس سے جڑے ہوئے انسان کی کوئی نیکی نیکی نہیں ہے، کوئی عبادت عبادت نہیں ہے، اس کا حج حج نہیں ہے. لہذا پھر سے میں دہراؤں کہ حج سے پہلے یا حج کے بعد، ایک چیز پتہ نہیں کہاں سے مشہور ہو گئی ہے، بہت سارے لوگ کہتے ہیں اگرچہ اس کی کوئی شرعی اساس اور بنیاد نہیں ہے، کہ مدینہ میں 40 نمازیں پڑھنا چاہیے. نہیں، کوئی انسان جب تک مدینہ میں ہے متواتر واجب نمازیں اور مستحب نمازیں پڑھتا رہے، ایک بھی نماز کوشش کرے کہ نہ چھوٹنے پائے، نہ 40 نہ 50، جب تک رہے نمازیں پڑھتا رہے. کوئی ضروری نہیں کہ 8 دن رہے، 8 سے کم نہیں رہ سکتا. نہیں، انسان ایک دن میں بھی زیارت کر سکتا ہے، اور انسان چاہے تو مہینوں وہاں پر قیام کرے اپنی سہولت کے اعتبار سے. لیکن مدینہ جانا اس کا انتہائی ضروری ہے کہ مدینہ منورہ جائے. جب مدینہ آ جائے گا، مدینہ کی زیارت کر لے گا، تب گویا اس کا حج بالکل مکمل ہو جائے گا. اس اعتبار سے ایک مرتبہ جلدی سے میں ساری باتیں پھر سے دہرا دوں کہ وہ لوگ جو مکہ مکرمہ سے بہت دور رہتے ہیں، 70-75 کلومیٹر سے دور رہتے ہیں، ان کا فریضہ ہے کہ حج تمتع انجام دیں. حج تمتع کے دو حصے ہیں، میقات پر جائے اور عمرہ تمتع کا آغاز کرے. عمرہ تمتع کے 5 کام ہیں، احرام 1، طواف خانہ کعبہ 2، نماز طواف 3، سعی بین الصفا والمروہ 4، تقصیر 5. جب یہ 5 کام انجام دے لیے تو گویا اس نے حج انجام دے لیا. اس کے بعد دوبارہ مکہ مکرمہ سے احرام باندھے گا حج تمتع کے لیے. احرام کے بعد ضروری ہے کہ انسان میدان عرفات جائے. 9 ذوالحجہ کو زوال سے لے کر غروب تک میدان عرفات میں رہے، اس کے بعد مزدلفہ میں جائے، طلوع فجر سے طلوع آفتاب تک میدان مزدلفہ میں رہے، اس کے بعد منا میں آئے، بڑے شیطان کو کنکری مارے، اس کے بعد قربانی کرے، اس کے بعد سر منڈائے. یہ 10 ذوالحجہ کے اعمال ہیں. پھر میدان منا میں رات میں رہے، اس کے بعد 11 ذوالحجہ کو چھوٹے شیطان کو، مجھلے شیطان کو، بڑے شیطان کو کنکری مارے، رات میں پھر میدان منا میں رہے. 12 ذوالحجہ کو چھوٹے شیطان کو، بڑے شیطان کو، مجھلے شیطان کو، بڑے شیطان کو کنکری مارے، زوال تک رکے. زوال آفتاب کے بعد مکہ مکرمہ کے لیے یا دیگر مقامات کے لیے نکل جائے. اگر اس نے 10 یا 11 ذوالحجہ کو اعمال مکہ انجام نہیں دیے تھے تو مکہ مکرمہ آئے، طواف حج انجام دے، نماز طواف پڑھے، سعی کرے، طواف النساء کرے، 2 رکعت نمازیں طواف النساء پڑھے، یہ سارے اعمال انجام دے گا
تو گویا اس نے حج تمتو انجام دے لیا، اس کے بعد باقی رہ گئیں زیارت اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام. انشاءاللہ زیارت مدینہ کے بارے میں آئندہ آپ سے گفتگو ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.